غیر ضروری کی کانٹروورسی کیوں ریک اپ کر رہے ہیں آپ؟ آپ کو رمضان کے بارے میں کیا معلوم؟ کیا مسلمان روزہ رہ کر دن میں کام کاج نہیں کرتے، محنت مزدوری نہیں کرتے ہم لوگ؟ کہ ہم روزہ بھی رہتے ہیں، کام بھی کرتے ہیں، رات میں جا کے تراویح کی نماز بھی پڑھتے ہیں، تو یہ لوگ ہم کو ہمارے ایمان کو کوشچن نہ کریں۔ رمضان آئے گا اور پورے ہندوستان کے مسلمان بڑے فخر اور جوش و خروش کے ساتھ رمضان میں روزہ رہیں گے۔ مسلمانوں کا جو ایمانی جذبہ ہوتا ہے، جو روحانی ان کا جو لیول ہوتا ہے، وہ زیادہ ہوتا ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس دن پولنگ پرسنٹیج بڑھ کر ہوگا۔ اس کو کیوں رمضان سے جوڑ رہے ہیں؟ ارے بھائی، اس دن تو بہت اچھی بات ہے، ہم کو یہ لنچ ونچ خاص طور سے ہمارے خواتین کو پکانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، گھر میں تو فری ہوں گے، سب کے سب نکل کے ووٹ ڈالیں گے، دبا کے ووٹ ڈالیں گے، اور اچھا ہے، اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اگر یہ تیسری بات آپ کو رمضان کی تھی فکر ہے، مسلمانوں کی فکر ہے، تو بھیا آپ بتائیے آپ کا ریکارڈ کیا ہے؟ آپ رمضان کو سمجھیے، رمضان کا مہینہ کیا ہے؟ وہ ہمارے گناہوں کو ختم کرنے کا مہینہ ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب گناہوں کو ختم کرنے کا ہے تو بہترین ہے آپ نکل کے ووٹ ڈالیے نا، جو آپ کے لیے جو حکومت غلط کام کیا ہے اس کا آپ ڈالیے ووٹ ڈالیے، اور اس سے رمضان سے کچھ نہیں ہوگا۔ تو آپ نے سنا اویسی کو کس طرح سے انہوں نے سواگت کیا چناؤ کی تاریخوں کو لے کر، اور انہوں نے کہا کہ کوئی وواد اس کو لے کر نہیں ہونا چاہیے۔